بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ اتنے پریسٹیجیس انسٹیٹیوٹ میں آپ نے مجھے آنے اور یونیورسٹی آف لاہور کو خود دیکھنے کا موقع دیا. میری یہ خواہش تھی کہ میں اس درسگاہ کو دیکھوں. پھر ان کے جو نیک نام پیٹرن چیف وہ رعوف صاحب ہیں, پھر چیئرمین اویس رعوف صاحب, ان سے بھی ملنے کی خواہش تھی, میں میرا نہیں تھا. وہ موقع بھی آپ نے فراہم کیا تو میں بڑا مشکور ہوں, اور مجھے واقعی بڑی خوشی ہے یہاں آ کے دیکھ کے یہ سارا خود اپنی آنکھوں سے. اب آتے ہیں کشمیر کے سوال کی طرف. دیکھیں, ہمیں بیانیہ بدلنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے, ہمیں بیانیے میں ترمیم کی بھی ضرورت نہیں ہے جو بدقسمتی سے ہمارے حکمران کرتے رہے وقتاً فوقتاً. ہمیں اس بیانیے پر کھڑا ہو کے اور اس کو آگے پیش کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا بیانیہ بڑا اسٹرانگ ہے. میرے پاس کئی سال پہلے پروفیسر ڈیوڈ آئے تھے امریکی آسٹن یونیورسٹی کے, تو میں نے انہوں نے کوئی بات کی تو میں نے کہا کہ جی ہم آپ سے انصاف کی توقع کر رہے ہیں, آپ منصف مزاج قوم ہیں. میں نے کہا یہ جو جس علاقے میں رہتا ہوں, میں اس کو پشاور میں رہتا تھا, میں نے کہا ان کو پختون ایریا کہتے ہیں, یہاں کا ایک کلچر ہے کہ جب دو بندوں کے درمیان کوئی تنازع ہوتا ہے تو دونوں یا دونوں میں سے ایک جرگے کے پاس چلا جاتا ہے, پھر جرگہ کو اختیار مل جاتا ہے اور جرگے نے جو فیصلہ کر دیا وہ دونوں پہ ماننا لازم ہے. اگر ایک فریق انکار کر دے تو پھر جرگہ دوسرے فریق کے ساتھ کھڑا ہو کے اس کو منواتا ہے. میں نے کہا ہم نہیں, میں اس زبان میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ انڈیا ایک جرگے کے پاس چلا گیا اس ایشو کو لے کے. جرگے کا نام تھا اقوام متحدہ, یو این. ہم نے مان لیا کہ ٹھیک, کہ آپ نے یو این نے ایک فیصلہ کر دیا ایک قرارداد کی صورت میں. اب جو لے کر گیا تھا ایشو وہ کہتا ہے میں نہیں مانتا. ہم مانتے تو آپ سب کو تو ہمارے ساتھ کڑاؤ کے بزور منوانا چاہیے. تو ہم تو ناانصافی نہیں مان, ہم کہتے یار جو وہ آپ وہ آیا اور ان کے کہنے پر آپ نے جو فیصلہ کیا اس کو امپلیمنٹ کر دو, ان کو حق دے دو. آپ نے تیمور میں تو حق دے دیا, آپ نے ادھر سوڈان میں تو دے دیا, یا دے دو نا حق اس کو, اور ادھر تو قرارداد بھی ہے آپ, تو اس میں کون سی ناجائز بات. یہ ہے ہم نے خود اپنا موقف جو سٹیمپ ہو چکا ہے یو این کے فورم پر, جس میں انڈیا بہت کمزور وکٹ پہ ہے, بھاگا ہوا ہے, بھگوڑا ہے اسے, ہم نے اس موقف کو خود کمزور کر دیا وقتاً فوقتاً نئے آپشنز دے کے. ہمیں کس نے اختیار دیا ہے؟ دوسرا میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ کیا اس سٹیج سے لے کے جب اقوام متحدہ نے قرارداد آج تک کشمیریوں نے قربانیاں دی ہیں کہ نہیں دیے؟ دیے, عصمتوں کی قربانیاں دیے, جان و مال کی قربانیاں دیے, ایک تاریخ لکھ رہے ہیں. ہم کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے تو اپنے ایشو کو زندہ رکھا, انہوں نے تو اس موقف کو زندہ رکھا, ہم نے تو اس پہ اپنے جو فرض ہے وہ بھی ادا نہیں کیا. اسی اس کو چینج کر دو, ہم یہ کر دیں, ہمیں وہ کریں, بھائی اسی کو لے کر ایک وقت تھا جس کے ساتھ بھی مشترکہ اعلامیہ جاری ہوتا تھا اس میں کشمیر کا ذکر ہوتا تھا. اب تو ہمارے قریب ترین دوست آتے ہیں ان میں کشمیر کا ذکر نہیں ہوتا ہے. میں آپ کو یہ مثال دیتا ہوں, اب کیا ہوا, سارے ایشو ڈائیورٹ کر دیا ٹیررزم کی طرف. ہم تو دہشت گردی اور تحریک آزادی میں فرق نہیں اب کروا سکتے. ٹیررزم پہ بھی ہم نے اپنا بیانیہ پیش نہیں کیا. ہمارے تو جی ایچ کیو سے لے کے ایئر بیسز اور نیول بیسز اور ڈیفینس انسٹالیشن اور ایسا کی دفاعات تک ہم ہمارے فوجیوں کے سروں سے فٹ بال کھیلا گیا. وہاں ایک واقعہ ہوتا ہے تو میں نے کہا, میں نے ایک سفیر کو کہا کہ تمہارے ملک میں کیا ٹیررزم ہوئی, 100,000 آدمی نہیں, میں نے 80,000 مرے ہیں, جرنیل سے لے کے سپاہی تک شہید ہوئے ہیں, تو میں ٹیررزم میں شکار ہوں کہ نہیں ہوں؟ تو کشمیر کو بھی آپ ٹیررزم بنا رہے ہیں. کشمیر میں اب ہر بچہ برہان وانی ہے, وہ ٹیررسٹ نہیں ہے, وہ فریڈم فائٹر ہے, وہ اپنی آزادی مانگ رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ ہمیں کم از کم مارل سپورٹ دینا چاہیے, ہمیں جینون کاز کو اٹھانا چاہیے جو اقوام متحدہ کا منظور شدہ ہے اپنی طرف سے نہیں. تو ہماری حکومتوں نے مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا ہے اور مجرمانہ کوتاہی کا مظاہرہ کیا ہے. کسی نے ایک فارمولہ دے دیا, کسی نے دوسرا دے دیا, کوئی فارمولے نہیں, کوئی امینڈمنٹ نہیں, کوئی نئے بیانیے کی ضرورت نہیں. جو موقف ہے وہ قانونی لحاظ سے, وہ ہر لحاظ سے بڑا مضبوط, اخلاقی لحاظ سے, انسانی اقدار کے لحاظ سے وہ بڑا مضبوط موقف ہے, بڑا جسٹیفائیڈ ہے, اسی کو ہمیں پوری شد و مت کے ساتھ اٹھانا چاہیے.